السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو امید رکھتا ہوں کہ آپ سب خیریت و عافیت سے ہوں گے آج ایک نیا ٹاپک آپ لوگ کے سامنے پیش کر رہا ہوں وہ ہے الدین پرفیوم سینٹر کی جو ٹاپ سیلنگ آئٹم ہے اس میں میں نے تقریباً انگلش اسپرے ٹائپ کی جو خوشبو ہے اس میں 10 میں نے نکالی ہیں اور عربک میں جو ہے تقریباً 10 وہ بھی نکالی ہے اس پر میں آج یہ ویڈیو بناؤں گا انگلش ٹائپ میں جو پرفیوم ہے جو عطر ہیں اس میں ٹاپ میں میں نے بلو ڈی چینل رکھا ہوا ہے ہمارے پاس ویسے بہت زیادہ ہے الحمدللہ زیادہ ہیں اگر میں سارے نکال لوں تو الحمدللہ ہمارے پاس ایسے ہیں کہ سارے لوگ پسند بھی کرتے ہیں لیتے بھی ہیں لیکن اس میں سے جو بالکل ٹاپ ہیں انگلش اور عربک دونوں میں نے نکالی ہیں اور آج اس پر انشاءاللہ ویڈیو بناؤں گا سب سے پہلے بلوڈی چینل ہے بلوڈی چینل میں اس کی ٹاپ نوٹ میں جو ہے منٹ ہے اس کی ٹاپ نوٹ میں اور سیٹریسی ٹائپ کی خوشبو ہے اس بالکل لیمن بھی ہے اس کی ٹاپ نوٹ میں جب آپ اس کو سمیل کرتے ہیں تو لیمن اور منٹ کی خوشبو آپ کی نوز کو ٹچ کرتی ہے آپ کی سمیل کو اس لیے میں نے یہ بالکل ٹاپ پہ رکھا ہوا ہے بلوڈی چینل اس کی بہت پیاری خوشبو ہے اس کے بعد جو ہے سیکنڈلی جو ہے میں نے سیواج ڈیور جو ہے وہ رکھا ہوا ہے سیواج ڈیور بھی بہت زبردست خوشبو ہے لوگ پسند کرتے ہیں ہماری ٹاپ سیلنگ آئٹم میں ہے سیواج ڈیور کی ٹاپ نوٹ جو ہے اس میں اس کی سب سے ٹاپ نوٹ جو ہے اس میں برگاماٹ ہے یعنی میٹھا ہے اور پیپر ہے اس کی مکسنگ ہے اس کی مکسنگ سے ایک عجیب اور عجیب قسم کی خوشبو آپ کو سمیل ہوگی بالکل لیکن سیکنڈ نوٹ میں جب یہ چلی جاتی ہے آہستہ آہستہ اس کی خوشبو مزید بہتر ہو جاتی ہے اور ایک عجیب قسم کی خیست بہترین خوشبو اس سے بن جاتی ہے پھر بعد میں سیکنڈ نوٹ تھرڈ نوٹ میں جو بیس نوٹ ہیں علاوہ تھرڈ پر جو ہیں تھرڈ پر میں نے پولو بلو رکھا ہوا ہے پولو بلو ہے یہ جی یہ ہے پولو بلو میں نے رکھا ہوا ہے اس میں جو ہے اسپائسی فریش سائٹریسی ٹائپ کی خوشبو ہے یہ بھی اور بہت زبردست لاسٹنگ بھی ہے لوگ پسند بھی کرتے ہیں لوگ کی طرف سے کمپلیمنٹ آئی ہیں تو تھرڈ پر یہ ہے اور فورتھ نمبر پر جو ہے میں نے ڈیوڈ بیکم رکھا ہوا ہے کیونکہ یہ نارمل خوش عطر ہیں لیکن یہ ینگ جنریشن بہت پسند کرتے ہیں زیادہ ہم سے سیل آؤٹ ہوتی ہے ڈیوڈ بیکم میں کلاسک بھی ہیں وہ بھی لوگ پسند کرتے ہیں خوشبو بھی پیاری ہے اس کی سویٹ ٹائپ کی خوشبو ہے اس میں تھوڑا بہت سائٹرسی بھی اس کی بھی ٹچ ہے سائٹرس کا ووڈی بھی ہے اس میں تھوڑا بہت اس کی بھی آپ کو سیکنڈ نوٹ تھرڈ نوٹ میں اس کی ووڈ اور سندل یہ چیزیں بھی ملے گی آپ کو تو ڈیوڈ بیکم ہے اس کے بعد جو ہے فندی بھی بہت پیاری خوشبو ہے اس میں بھی مٹاس بھی ہیں اور یہ لیڈیز بھی یوز کر سکتے ہیں اور جینٹس بھی یوز کر سکتے ہیں بیسیکلی ہے لیڈیز کے لیے لیکن جینٹس کو بھی یہ میں پریفر کرتا ہوں اس لیے کہ یہ پہلتی بہت زیادہ ہے اور خوشبو میں مٹاس بھی ہے سٹرسی یہ بھی ہے ایرومیٹک خوشبو ہے یہ ایرومیٹک اس میں اس کے بعد جو ہے تڑ میں میں نے جوپ نائٹ فلائٹ رکھا ہوا ہے جوپ نائٹ فلائٹ بھی فروٹی فریش اور اسپائسی ٹائپ کی خوشبو ہے اور یہ سمر کلیکشن میں میں نے رکھا تھا کہ یہ سمر میں آپ یوز کر سکتے ہیں اور یہ بھی ہماری جو ٹاپ کلیکشن ہے ٹاپ 10 میں آتا ہے ٹاپ 10 کلیکشن میں اس کے بعد میں نے اسپیشل درہم رکھا ہوا ہے کیونکہ اس کی لاسٹنگ بہت اچھی ہے اور یہ بھی اس کی بھی پیاری خوشبو نوٹس میں جو ہے روز ہے ونیلا ہے مسکی ٹائپ بھی ہے اس میں تھوڑا بہت مسکی کی خوشبو بھی آپ کی محسوس ہوگی یہ بھی آپ یوز کر سکتے ہیں اسپیشل درہم اور اس کے بعد جو ہے میں نے کریڈ ایونٹس رکھا ہوا ہے کریڈ ایونٹس جو ہے آٹھویں نمبر پر یہ بھی ہماری بیسٹ سیلنگ آئٹم میں ہے ایونٹس کریڈ اس کی بھی بہت پیاری خوشبو ہے اور اس کی ٹاپ نوٹ میں جو ہے برگماٹ ہے پائن ایپل ہے یہ گریپ فروٹ ہے یہ اس کی ٹاپ نوٹ میں شامل ہے اس کی وجہ سے اس کی خوشبو بھی ارتھی خوشبو ہے بڑی اس کی بھی پیاری خوشبو ہے یہ بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں یہ بھی ٹاپ 10 میں نے رکھا ہوا ہے اس کے بعد جو ہے گولڈ کریڈ میں نے ٹاپ 10 میں رکھا ہوا ہے ٹاپ 10 میں ہمارے پاس گولڈ کریڈ ہے یہ سمر کے لیے بھی بیسٹ ہے اور اس کی خوشبو بھی بہت اچھی ہے اس کے بعد جو ہے عربک فریگرنسز میں ہمارے پاس میں نے جو سلیکشن کی ہے اگر ووڈ ہیں ٹاپ میں اگر ووڈ کی خوشبو جو ہے یہ
lemony fresh type of khushbu hai agarwood. Iske baad Oud ul Hind maine rakha hua hai agarwood aur Oud ul Hind jo hai iski khushbu mein jo original pure oud hai uski kaafi touch hai aapko iski bilkul pure jo touch hai oud ki us ye aapko Oud ul Hind aur agarwood mein milegi. Ye bhi hamare top collection mein hai. Oud Shagaf hai ye hamare top collection mein. Oud Cambodian mukhallati oud hai. Oud Kashmiri hai. Oud Kalmat hai. Kalmat black Arabian hai aur mukhallat Najaf hai. Ye white oud hai. Ye bhi hamari top collection mein hai, top 10 mein. Aise waise to isse zyada bhi hai. Oud Arabic mein hamare paas zyada hai aur zyada log pasand karte hain. Mukhtalif qisam ke har insaan ke mukhtalif taste hoti hain. Lekin jo hamare haan zyada bikte hain log lete hain to usme Oud Shagaf aur ye agar Oud Oud ul Hind aur Cambodian ye log zyada pasand karte hain. Oud Mud Latafa hain ye bhi log zyada pasand karte hain aur hamari jo top collection hai hamari best selling items hai usme shamil hain. तो दोस्तों ये थी आज की टॉप कलेक्शन टॉप बेस्ट सेलिंग आइटम्स ऑफ अल्दीन परफ्यूम सेंटर. नेक्स्ट वीडियो तक अल्लाह हाफिज़. इंशाल्लाह अगली वीडियो में फिर मुलाकात.